दोस्तों, साल 2026 क्या वाकई ये इंसानी तारीख का आखिरी साल साबित होगा? क्या पूरी दुनिया पानी में डूब जाएगी? आज की वीडियो में हम एक ऐसी खौफनाक और हैरानकुन पेशगोई पर बात करने जा रहे हैं जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया है। अफ्रीका के मुल्क घाना में एक शख्स हजरत नूह अलैहिस्सलाम की तर्ज पर एक जखीम कश्ती बना रहा है और उसका दावा है कि 2026 में 3 साल तक मुसलसल बारिश होगी जो हर शहर, हर मुल्क और पूरी दुनिया को मुकम्मल तौर पर डुबो देगी। आज की वीडियो में हम तफसील से जानेंगे कि ये शख्स कौन है और इसकी खौफनाक पेशगोई क्या है। साइंसदान और माहिरीन मौसमियात इस बारे में क्या कहते हैं? ग्लोबल वार्मिंग और मौसमियाती तब्दीलियों का इससे क्या ताल्लुक है और क्या वाकई हमें फिक्रमंद होना चाहिए? तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें क्योंकि इसमें कुछ ऐसे हैरानकुन हकायक सामने आने वाले हैं जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं जमील अहमद जामी। दोस्तों, आज की दुनिया में जहां टेक्नोलॉजी उरूज पर है और इंसान मशीनों पर इन्हिसार करते हुए अपनी जिंदगियां गुजार रहा है, जहां मस्नुई जहानत, रोबोटिक्स और जदीद साइंस ने इंसान को ये यकीन दिला दिया है कि वो कुदरत पर काबू पा सकता है, वहीं सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली एक वीडियो ने पूरी दुनिया के आम लोगों, साइंसदानों, माहिरीन मौसमियात और मजहबी हलकों को एक अजीबोगरीब तशवीश और बेचैनी में मुब्तला कर दिया है। इस वीडियो में अफ्रीका के मुल्क घाना से ताल्लुक रखने वाला एक शख्स दिन रात मुसलसल अनथक मेहनत करते हुए, पसीना बहाते हुए एक एक लकड़ी का तख्ता जोड़कर एक ऐसी जखीम, मजबूत और देवहिकल कश्ती तैयार कर रहा है जो बिल्कुल हजरत नूह अलैहिस्सलाम की तारीखी कश्ती की तर्ज पर बनाई जा रही है। ये मंजर देखकर हर देखने वाले के जहन में बेशुमार सवालात उभरते हैं और हैरत, तजस्सुस और खौफ की मिली जुली कैफियत तारी हो जाती है। इस शख्स का दावा यह है कि इसने ये काम किसी शौक, तफरीह, दुनियावी मकसद या शोहरत हासिल करने के लिए शुरू नहीं किया, बल्कि इसके पीछे एक इंतहाई खौफनाक और हौलनाक पेशगोई और एक इल्हामी पैगाम है जो उसे ख्वाब में या किसी रूहानी तजर्बे के दौरान मौसूल हुआ है। ये पैगाम इस बात की निशानदही करता है कि साल 2026 खासतौर पर दिसंबर का महीना इंसानी तारीख का आखिरी बाब और आखिरी वक्त साबित हो सकता है, क्योंकि दुनिया एक बार फिर पानी के भयानक अजाब का शिकार होने वाली है। ये शख्स जो खुद को जदीद दौर का नूह करार देता है, इंतहाई यकीन, पुख्ता अज़्म और खौफ के आलम में ये बता रहा है कि दुनिया के गुनाह, बदकारियां, जुल्म व ज्यादती और माहौलियाती तबाही उस नुक्ते पर पहुंच चुके हैं कि अब वापसी, इस्लाह या बेहतरी का कोई रास्ता बाकी नहीं बचा। कुदरत ने इस पूरे निज़ाम को मुकम्मल तौर पर रीसेट करने, साफ करने और नए सिरे से शुरू करने का हतमी फैसला कर लिया है। इस रीसेटिंग की शुरुआत एक न थमने वाली मुसलसल और तबाहकुन बारिश से होगी जो 2025 के आखिरी महीनों में शुरू होकर अगले पूरे 3 साल तक लगातार बरसती रहेगी और जमीन की हर खुश्की के टुकड़े, हर पहाड़, हर मैदान, हर शहर और हर बस्ती को मुकम्मल तौर पर पानी में डुबो देगी। पहली नजर में यह दावा बज़ाहिर किसी पागल, दीवाने या जहनी मरीज का ख्वाब लगता है। ऐसा लगता है जैसे कोई शख्स हकीकत से दूर होकर ख्याली दुनिया में खो गया हो। लेकिन जब हम गहराई से उसके पस मंजर में मौजूद साइंसी हकायक, माहौलियाती तब्दीलियों की तफसीली रिपोर्ट्स, आलमी इदारों की वार्निंग और दुनिया भर में होने वाली अजीब व गरीब, गैर मामूली और खतरनाक मौसमियाती तब्दीलियों का बगौर जायजा लेते हैं, उन पर तहकीक करते हैं और उनका तज्जिया करते हैं, तो खौफ की एक सनसनीखेज लहर रीढ़ की हड्डी से दौड़ जाती है। ये सवाल बार बार जहन में उभरता है और परेशान करता है कि क्या वाकई हम किसी बड़ी तबाहकुन और नाकाबिले वापसी तबाही के दहाने पर आ खड़े हैं? क्या ये महज एक आदमी का वहम, ख्याल या नफ्सियाती मसला है, या फिर कुदरत की तरफ से भेजा गया कोई हकीकी इंतबाह और आखिरी मौका है कि हम अपने तर्ज अमल को बदल लें? इस शख्स की दिन रात अनथक मेहनत, लगन, जज्बे और इसके साथ मिलकर काम करने वाली एक छोटी सी मगर पुरअज़्म टीम का गैर मामूली जज्बा देखकर यह अंदाजा लगाना कतई मुश्किल नहीं रहता कि वो आने वाली मुबैयना क़यामत, तबाही और अजाब को किस कदर संजीदगी, खुलूस और यकीन के साथ ले रहे हैं। वो जंगल से बड़े बड़े मजबूत और मोटे दरख्तों को एहतियात से मुंतखब करके काट रहे हैं, उन्हें मखसूस नाप और शक्ल से तराश रहे हैं, फिर जदीद मशीनों, बिजली के आलात या टेक्नोलॉजी के बजाय सिर्फ रवायती कदीम औजारों और अपनी खालिस जिस्मानी ताकत, महारत और मेहनत का इस्तेमाल करते हुए एक अजीमुश्शान पनाहगाह तामीर कर रहे हैं जो उनके मुताबिक आने वाले अजीम, हौलनाक और तबाहकुन सैलाब के दौरान सिर्फ उन मुंतखब लोगों और जानवरों को बचा सकेगी जो उस पर सवार होने की सादत हासिल कर लेंगे। इस पूरी सूरत हाल का तारीखी, मजहबी और रूहानी पस मंजर इंतहाई गहरा, मानी खेज और अहम है, क्योंकि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या, उनकी सदियों की मेहनत और तूफान नूह का वाक़या सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि ईसाइयों, यहूदियों और दीगर मज़ाहिब के मानने वालों के लिए भी एक मुसल्लिमा, साबित शुदा और नाकाबिले तरदीद हकीकत है
یہ واقعہ تمام آسمانی کتابوں میں تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ انسانی تاریخ اس بات کی بار بار گواہ رہی ہے کہ جب بھی کسی قوم، کسی تہذیب یا کسی معاشرے نے حد سے تجاوز کیا، ظلم و ستم کا بازار گرم کیا، انصاف کو پامال کیا، کمزوروں کا استحصال کیا یا قدرت کے قوانین کو توڑا، تو قدرت نے پانی کے سیلاب، تیز ہواؤں کے طوفان یا آگ کے شعلوں کے ذریعے اسے صفائے ہستی سے مکمل طور پر مٹا دیا اور کوئی نشان باقی نہیں چھوڑا۔ آج جب ہم اپنی موجودہ دنیا پر ٹھنڈے دل و دماغ سے نظر ڈالتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں، تو صاف نظر آتا ہے کہ جنگیں، خانہ جنگیاں، ظلم، ناانصافی، بے رحمی، انسانی حقوق کی پامالی اور قدرت کے ساتھ بے دردی سے کی جانے والی چھیڑ چھاڑ اپنے عروج، اپنی انتہا اور اپنی بدترین شکل پر ہے۔ انسان نے اپنے مفادات، لالچ اور ہوس کی خاطر قدرتی توازن کو بری طرح بگاڑ دیا ہے۔ ہزاروں سال پرانے جنگلات بے دردی سے کاٹے جا رہے ہیں، سمندروں میں پلاسٹک، کیمیکلز اور زہریلی آلودگی پھیلائی جا رہی ہے، فضا میں کاربن ڈائی آکسائڈ اور دیگر زہریلی گیسز بے تحاشا چھوڑی جا رہی ہیں، زمین کے قیمتی وسائل کو بے دردی اور بے رحمی سے لوٹا جا رہا ہے، جنگلی حیات معدوم ہو رہی ہیں اور پوری ماحولیاتی زنجیر ٹوٹ رہی ہے۔ شاید یہی وہ ٹھوس بنیاد اور مضبوط وجہ ہے جس پر گھانا کا یہ پراسرار شخص اپنی پیشگوئی کی بلند و بالا عمارت تعمیر کر رہا ہے۔ لیکن یہاں ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ صرف ایک مذہبی عقیدہ، ایمانی یا روحانی تجربہ ہے، یا اس کے پیچھے کوئی ٹھوس سائنسی بنیاد، شواہد اور وجہ بھی موجود ہے جو اس کے دعوے کو تقویت دیتی ہو؟ دوستو، یہاں پر یہ بات انتہائی قابل غور، اہم اور لائق توجہ ہے کہ اگرچہ دنیا کے معروف، مستند و تسلیم شدہ سائنسدان 2026 میں دنیا کے مکمل، یکسر اور حتمی خاتمے کی کوئی واضح، حتمی یا طے شدہ تاریخ نہیں دیتے، نہ ہی وہ اس بات کی تصدیق کرتے ہیں، لیکن دلچسپ اور خوفناک بات یہ ہے کہ ماحولیاتی ماہرین، موسمیاتی محققین اور عالمی اداروں کی تفصیلی تحقیق شدہ اور تشویشناک رپورٹس اس دیوانے شخص کی باتوں سے خطرناک اور پریشان کن حد تک مماثلت، مطابقت اور یکسانیت رکھتی ہے۔ ناسا، اقوام متحدہ کے ماحولیاتی پینل، یورپی یونین کے ماحولیاتی ادارے اور دیگر بین الاقوامی تحقیقی مراکز کی متعدد مستند اور تشویشناک رپورٹس میں یہ سنگین اور خطرناک وارننگ جاری کی گئی ہے کہ گلوبل وارمنگ، کاربن کے اخراج اور صنعتی آلودگی کی وجہ سے قطب شمالی اور قطب جنوبی کی برف جس خوفناک، تیز اور ناقابل روک رفتار سے پگھل رہی ہے، اس سے سمندروں کی سطح میں خطرناک، تشویشناک اور ناقابل واپسی حد تک اضافہ ہو رہا ہے۔ سائنسدانوں نے واضح طور پر یہ پیشگوئی اور انتباہ جاری کیا ہے کہ اگر درجہ حرارت اسی خوفناک رفتار سے بڑھتا رہا، اگر انسان اپنی روش کو نہیں بدلتا، اگر کاربن کے اخراج کم نہیں کیا جاتا، تو 2025 سے 2030 کے درمیان کسی بھی وقت دنیا کو کلائمیٹ ٹپنگ پوائنٹ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ وہ خطرناک، نازک اور بحرانی نقطہ ہے جس کے بعد موسمیاتی تبدیلی، ماحولیاتی تباہی اور قدرتی آفات کو روکنا، کنٹرول کرنا یا ان کی رفتار کو کم کرنا انسان کے بس، صلاحیت اور قابو میں نہیں رہے گا، اور فطرت خود بخود اپنا راستہ بنا لے گی، اپنا حساب لے گی اور اپنا توازن قائم کرے گی۔ سمندر کے کنارے بسنے والے بڑے بڑے ترقی یافتہ اور آباد شہر جیسے امریکہ کا نیو یارک، بھارت کا ممبئی، پاکستان کا کراچی، برطانیہ کا لندن اور دیگر بے شمار ساحلی شہر سمندری پانی میں ڈوبنے، تباہ ہونے اور بے آباد ہونے کے سنگین، حقیقی اور فوری خطرات سے براہ راست دوچار ہو جائیں گے۔ یہ وہی خوفناک حقائق اور سائنسی پیشگوئیاں ہیں جنہیں گھانا کا یہ پراسرار شخص ایک مذہبی، روحانی اور الہامی رنگ دے کر، اپنے طریقے سے سمجھ کر اور اپنے ایمان کے مطابق ڈھال کر دنیا کے سامنے پیش کر رہا ہے۔ اس کی محنت سے بنائی ہوئی کشتی، جسے وہ آرک، کشتی نجات یا کشتی نوح کہتا ہے، اس کی لمبائی، چوڑائی، اونچائی اور وسعت بھی حیران کن، متاثر کن اور قابل ذکر ہے۔ وہ اسے لکڑی کے بڑے، مضبوط، موٹے اور ضخیم تختوں کو بڑی مہارت، بڑی احتیاط اور مضبوطی سے جوڑ کر تعمیر کر رہا ہے، اور اس بات کو مکمل طور پر یقینی بنانے کی کوشش کر رہا ہے کہ اس میں پانی کا ایک قطرہ بھی داخل نہ ہو سکے۔ ہر جوڑ کو قدرتی گوند، رال اور دیگر مواد سے مضبوطی کے ساتھ باندھا جا رہا ہے۔ ہر کونے کو محفوظ، واٹر پروف اور مضبوط بنایا جا رہا ہے، اور ہر چھوٹی سے چھوٹی تفصیل پر خاص گہری اور مکمل توجہ دی جا رہی ہے۔ ویڈیو میں صاف دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ کس جنون، جذبے اور وارفتگی کے ساتھ ہتھوڑے چلا رہا ہے، کیلیں ٹھوک رہا ہے، تختے جوڑ رہا ہے اور لوگوں کو مسلسل خبردار، متنبہ اور آگاہ کر رہا ہے کہ وقت بہت کم ہے، محدود اور قیمتی ہے، اور توبہ کا دروازہ بند ہونے والا ہے، نجات کا آخری موقع ہاتھ سے نکلنے والا ہے۔ اس کی آنکھوں میں خوف بھی صاف نظر آتا ہے اور پختہ عزم، یقین اور جذبہ بھی۔ ایسا لگتا ہے جیسے اسے کسی ایسی حقیقت، راز یا علم کا ادراک ہو جو پوری دنیا سے پوشیدہ، چھپی ہوئی اور مخفی ہے۔ لیکن یہاں ایک اہم، بنیادی اور کلیدی سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر 2026 ہی کیوں؟
اس مخصوص سال اور تاریخ میں ایسی کیا خاص، منفرد یا اہم بات ہے جو اسے مکمل یقین دلاتی ہے کہ تباہی اسی وقت، اسی سال اور اسی مہینے میں آئے گی؟ نظریہ پرداز، سازشی نظریات اور پختہ یقین رکھنے والے گروپس، خفیہ معلومات رکھنے کا دعویٰ کرنے والے افراد اور دنیا کے خاتمے کی پیشگوئیاں کرنے والے مختلف مذہبی اور غیر مذہبی گروپس کا ماننا، دعویٰ اور یقین ہے کہ زمین کا مقناطیسی نظام، اس کا محور اور اس کی گردش تیزی سے نمایاں طور پر خطرناک انداز میں تبدیل ہو رہی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ شمسی طوفانوں، سورج کی سرگرمی اور کائناتی تبدیلیوں کا ایک نیا طاقتور اور تباہ کن چکر شروع ہونے والا ہے جو زمین کے موسم، اس کی آب و ہوا اور قدرتی نظام کو مکمل طور پر درہم برہم، الٹ پلٹ اور تباہ کر سکتا ہے۔ اس کے خوفناک نتیجے میں غیر معمولی ریکارڈ توڑ اور تباہ کن بارشیں، سیلاب، طوفان اور دیگر قدرتی آفات آ سکتی ہیں جو انسانی تاریخ میں کبھی نہیں دیکھی گئیں اور جن کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اس تناظر، پس منظر اور فریم ورک میں گھانا کے اس پر اسرار شخص کا کشتی بنانا صرف ایک پاگل پن، دیوانگی یا ذہنی خلل نہیں لگتا، بلکہ ایک سروائیولسٹ سوچ، بقا کی جبلت اور تیاری کی عکاسی کرتا ہے۔ یعنی وہ لوگ جو دنیا کے موجودہ نظام کے تباہ ہونے، ختم ہونے یا بدل جانے سے پہلے اپنی بقا، نجات اور زندہ رہنے کی پوری تیاری کرتے ہیں۔ اسی طرح امریکہ، یورپ اور دیگر ترقی یافتہ ممالک میں ارب پتی، بااثر اور طاقتور لوگ زیر زمین مضبوط، محفوظ اور جدید بنکرز بنا رہے ہیں۔ ان میں سالوں کی خوراک، پانی اور دیگر ضروریات کا ذخیرہ کر رہے ہیں تاکہ کسی بھی ایٹمی جنگ، عالمی تباہی، وبا یا قدرتی آفات سے بچ سکیں اور زندہ رہ سکیں۔ یہ رجحان، یہ تیاریاں، یہ اقدامات واضح طور پر بتاتے ہیں کہ دنیا بھر میں طاقتور، بااثر اور معلومات رکھنے والے لوگ بھی کسی نہ کسی آنے والی بڑی تباہی، بحران یا تبدیلی کا شدید خدشہ، خوف اور یقین رکھتے ہیں، اور وہ خاموشی سے اپنی تیاریاں کر رہے ہیں۔ اب جو کشتی گھانا میں انتہائی محنت سے تیار کی جا رہی ہے، اس میں نہ صرف انسانوں کے رہنے، سونے، آرام کرنے کی وسیع جگہ بنائی جا رہی ہے، بلکہ وہ اس میں مختلف قسم کے جانور، پرندے، کھانے پینے کا کافی ذخیرہ اور بقا کے لیے ضروری سامان بھی محفوظ کرے گا۔ وہ بتاتا ہے کہ جب 3 طویل سال تک سورج نہیں نکلے گا، جب آسمان بادلوں سے ڈھکا رہے گا، ہر طرف پانی ہی پانی ہوگا، خشکی کا کوئی نشان نہیں ملے گا، تو زندگی کو بچایا جا سکے، انسانیت کا تسلسل برقرار رہے اور نئی دنیا کی بنیاد رکھی جا سکے۔ اس کے تفصیلی منصوبے میں مختلف قسم کے بیج جن سے نئی فصلیں اگائی جا سکیں، خشک خوراک اور جو سالوں تک خراب نہ ہو، طبی سامان، ادویات، بقا کے لیے ضروری تمام آلات اور اشیاء شامل ہیں۔ وہ یہ بھی تفصیل سے بتاتا ہے کہ کشتی میں مختلف حصے، ڈبے اور کمرے بنائے جائیں گے جہاں مختلف نسل کے جانوروں، پرندے اور دیگر مخلوق رکھی جائیں گی تاکہ سیلاب کے گزر جانے کے بعد دوبارہ زندگی کی بحالی، دوبارہ آباد کاری اور نئے سرے سے شروعات ممکن ہو سکے۔ یہ تمام تفصیلات، منصوبہ بندی اور تیاریاں اس کی سنجیدگی، گہرائی اور مکمل یقین کو واضح طور پر ظاہر کرتی ہیں۔ دوستو، اس پورے پیچیدہ، حیران کن اور دلچسپ منظرنامے میں ایک اہم نفسیاتی، ذہنی اور سماجی پہلو بھی ہے جسے ماہرین نفسیات ڈومز ڈے اینگزائٹی، قیامت کی بے چینی یا خاتمے کا خوف کہتے ہیں۔ موجودہ دور میں کورونا وائرس کی عالمی وبا، مسلسل جنگیں، خانہ جنگیاں، زلزلے، سونامی، آتش فشاں کا پھٹنا اور دیگر قدرتی آفات مسلسل دیکھ کر، ان کی خبریں سن کر، ان کی تصاویر دیکھ کر عام انسانوں کے لاشعور اور دل میں یہ گہرا خوف، یہ شدید بے چینی اور یہ یقین بیٹھ گیا ہے کہ شاید دنیا کا وقت پورا ہو چکا ہے، انسانیت کا سفر اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے اور قیامت قریب آ چکی ہے۔ یہ خوف خاص طور پر نوجوان نسل میں بہت زیادہ عام، شدید اور پریشان کن ہو چکا ہے، جو مسلسل برے، افسردہ اور خوفناک خبروں کی بوچھاڑ میں اپنی زندگی گزار رہی ہے۔ سوشل میڈیا پر ہر وقت منفی خبریں، تباہی کی تصاویر اور خوفناک واقعات دیکھ کر نوجوانوں میں مایوسی، ڈپریشن اور بے چینی بڑھ رہی ہے، اور اسی خوف، اسی بے چینی اور اسی تشویش کو یہ وائرل ویڈیو مزید ہوا، مزید توانائی اور مزید قوت دے رہی ہے۔ جب عام لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ ایک عام سادہ انسان جو نہ کوئی بڑا عالم ہے، نہ سائنسدان ہے، نہ ہی امیر یا طاقتور ہے، وہ اتنے عظیم اور مشکل مشن پر پوری توانائی، پوری قوت اور پورے جذبے سے لگا ہوا ہے، اور اس دنیا کے تانے، لوگوں کی تنقید، مخالفت، مذاق یا حکومتی رکاوٹیں نہیں روک سکتی، تو لاشعوری طور پر، نفسیاتی طور پر ہر دیکھنے والا یہ سوچنے، یہ سوال کرنے اور یہ شک کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ کیا اسے واقعی کچھ ایسا علم ہے، کچھ ایسی معلومات ہیں، کچھ ایسا پیغام ملا ہے جو ہمیں نہیں پتا، جو باقی دنیا سے چھپا ہوا ہے؟ کیا باقی کوئی بڑی، خوفناک اور تباہ کن آفت آنے والی ہے جس کی تیاری صرف یہ شخص، صرف یہ چند لوگ کر رہے ہیں؟ کیا ہمیں بھی اپنی تیاری شروع کر دینی چاہیے؟ لیکن دوسری طرف سائنسی منطق، عقل اور تحقیق ہمیں واضح طور پر بتاتی ہے کہ پوری دنیا کی یک بارگی ایک ساتھ مکمل طور پر پانی میں ڈوب جانا فی الحال عملی، جسمانی اور سائنسی طور پر ممکن، قابل عمل یا حقیقت پسندانہ نظریہ نہیں ہے،
क्योंकि ज़मीन पर मौजूद पानी की कुल मजमूई मिकदार इतनी नहीं है कि दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट को डुबो सके। ताहम ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, हकीकी और साबित शुदा है कि समंदरों की सतह में मुसलसल इजाफे, बर्फ के पिघलने और मौसमियाती तब्दीली की वजह से साहिली इलाके, नशेबी इलाके और समंदर के करीब के शहर जरूर बुरी तरह मुतासिर हो सकते हैं, डूब सकते हैं और मकामी सतह पर तबाहकुन, जानलेवा और खौफनाक सैलाब आ सकते हैं, जैसे कि हमने हाल ही में अपनी आंखों से पाकिस्तान में 2022 के तबाहकुन सैलाब में देखा, जिसमें 1/3 मुल्क पानी में डूब गया था। लिबिया में डैमों के अचानक टूटने से आने वाली भयानक तबाही देखी, जिसमें हजारों लोग मारे गए। यह दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में गैर मामूली रिकॉर्ड तोड़ मौसमी वाकयात जैसे सुपर टाइफोन, हरिकेन और शदीद बारिशें देखी। ये तमाम वाकयात इस बात की वाज़ेह, मजबूत और नाकाबिल तरदीद दलीलें हैं कि मौसम अब पहले जैसा नहीं रहा। आबो हवा बदल रही है और कुदरत का रवैया तब्दील हो रहा है। वो बारिशें जो पहले सालों में आहिस्ता आहिस्ता होती थीं, अब सिर्फ चंद घंटों में तेजी से हो जाती हैं। बादल फटने के खौफनाक वाकयात मामूल और रोजमर्रा का हिस्सा हो चुके हैं। खुश्क और रेगिस्तानी इलाकों में अचानक तूफान, तेज बारिशें और सैलाब आ रहे हैं जहां कभी बारिश भी नहीं होती थी। ये तमाम वाकयात, ये तब्दीलियां और ये हालात वाज़े तौर पर इस बात की निशानदही, तस्दीक और इंतबाह करते हैं कि माहौलियाती निज़ाम में कोई बड़ी, बुनियादी और खतरनाक तब्दीली रूनुमा हो रही है और इंसान को इस पर फौरी तवज्जो देनी चाहिए। इसीलिए घाना के इस नूह की तैयारी, इसकी मेहनत और इसकी कोशिशों को अगर हम अलामती, इस्तिआराती तौर पर लें, अगर हम उसे एक पैगाम के तौर पर देखें, तो हमें एक अहम, वाज़ेह और संजीदा पैगाम दे रही है कि हमें कुदरत के गज़ब से डरना चाहिए। हमें अपने अमाल पर नज़रसानी करनी चाहिए और अपनी तैयारी रखनी चाहिए, चाहे वो तैयारी कश्ती तामीर करके हो या अपने अखलाक, किरदार और अमाल को सुधार कर हो, या फिर माहौल की हिफाजत, दरख्तों की देखभाल और कुदरती वसाइल के मोहतात इस्तेमाल के लिए अमली इक़दाम करके हो। हम सबको ये समझना, ये जानना और ये तस्लीम करना होगा कि हमारी ज़मीन के वसाइल महदूद, कीमती और ख़त्म होने वाले हैं, और अगर हमने इनका बेदरेग, बेतहाशा और लापरवाही से इस्तेमाल जारी रखा, अगर हमने अपना रवैया नहीं बदला, तो आने वाली नस्लों के लिए कुछ भी नहीं बचेगा। वो एक वीरान, खाली और बंजर ज़मीन विरासत में पाएंगे। नाज़रीन किराम, 2026 में पूरी दुनिया खत्म हो या ना हो, चाहे वो लामुतनाही 3 साल तक जारी रहने वाली बारिशें शुरू हों या ना हों, लेकिन एक बात तय, वाज़ेह और यकीनी है कि घाना के इस नूह, इस दीवाने, इस जज्बाती शख्स ने दुनिया को एक आईना जरूर दिखाया है, एक सबक जरूर दिया है, एक सवाल जरूर खड़ा किया है। उसने हमें याद दिलाया है, हमें झंझोड़ा है और हमें बेदार करने की कोशिश की है कि इंसान फितरत के, कुदरत के सामने कितना कमजोर है, बेबस और लाचार है। और जब कुदरत अपना हिसाब मांगती है, जब वो अपना इंतकाम लेती है, जब वो अपना तवाज़ुन बहाल करती है, तो बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजीज, जदीद साइंस, महंगी मशीनें और इंसान की तमाम तरक्की धरी की धरी बेकार और बेमानी रह जाती है। उस वक्त सिर्फ वही बचते हैं, सिर्फ वही जिंदा रहते हैं जिन्होंने वक्त से पहले होशमंदी से तैयारी की होती है, जिन्होंने फितरत का एहतराम किया होता है। तारीख में बार बार कई मरतबा ऐसे वाक़यात हुए हैं जब ताकतवर सल्तनतें, अजीम तहजीबें, तरक्की याफ्ता शहर और आबाद बस्तियां रात के अंधेरे में चंद लम्हों में सफ़ा हस्ती से मुकम्मल तौर पर मिट गई, ख़त्म हो गई। कोई जल्जले की वजह से तबाह हुई, कोई सैलाब की भेंट चढ़ गई, कोई आतिश फिशा के फटने से राख में दब गई, कोई सुनामी के थपेड़ों में खो गई। ये कश्ती शायद समंदर की बुलंद, ताकतवर और खौफनाक लहरों का मुकाबला कर पाए या न कर पाए। ये शायद इस 3 साल के मुबैना सैलाब में तैर पाए या न तैर पाए, लेकिन एक बात यकीनी है कि ये इंसानी अज़्म, यकीन और खौफ की एक जिंदा, हकीकी और मुतासिर कुन मिसाल बनकर दुनिया के सामने खड़ी है, जो हमें दावत फिक्र दे रही है, सोचने पर मजबूर कर रही है। यह हमें मजबूर करती है, हमें चैलेंज करती है कि हम संजीदगी से सोचें कि क्या हम अपनी ज़मीन के साथ, अपने माहौल के साथ, अपनी फितरत के साथ जो कुछ कर रहे हैं, जो तबाही मचा रहे हैं, क्या उसके बाद हमें भी किसी कश्ती या पनाहगाह की ज़रूरत पड़ने वाली है? क्या हम अपनी आने वाली नस्लों के लिए एक महफूज, साफ सुथरी, खूबसूरत और काबिल रिहाइश दुनिया छोड़ पाएंगे, या फिर हम भी अपने बच्चों, अपनी औलाद को सिर्फ एक वीरान, बंजर, आलूदा और तबाहशुदा ज़मीन के अलावा कुछ नहीं दे पाएंगे? फैसला आपका है, इंतखाब आपका है कि आप उसे एक दीवाने की बेमानी कार्रवाई समझते हैं या आने वाले खतरनाक वक्त की एक संजीदा, हकीकी और खौफनाक वार्निंग। लेकिन हकीकत, सच्चाई ये है कि 2026 इतना ज्यादा दूर नहीं है, सिर्फ 1 महीना बाकी है और वक्त ही बताएगा, वक्त ही फैसला करेगा कि घाना का ये नूह सच्चा था, इसकी पेशगोई दुरुस्त थी, या वो महज किसी वहम का, किसी खौफ का या किसी नफ्सियाती मसले का शिकार था। ये वाक़या हमें एक अहम, कीमती और जिंदगी बदल देने वाला सबक भी सिखाता है कि हमें फौरी तौर पर अपनी ज़मीन का ख्याल रखना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाने होंगे, पानी को बचाना और महफूज करना होगा, आलूदगी को कम करना होगा, कार्बन का इखराज कम करना होगा
اور قدرتی وسائل کا احتیاط، سمجھداری اور ذمہ داری سے استعمال کرنا ہوگا، اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ ہماری آنے والی نسلیں، ہمارے بچے، ہمارے پوتے پوتیاں ایک بہتر، صاف، خوبصورت اور پرامن دنیا میں سانس لے سکیں، خوشیوں سے زندگی گزار سکیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا ہمیں بھی 2026 کے لیے فکر مند، پریشان اور تیار ہونے کی ضرورت ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ جلد ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے ایک نئی دلچسپ معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنے گھر والوں کا، اپنے آس پاس کے لوگوں کا اور اپنے تمام پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔ دعا۔ اے اللہ، ہم سب تیرے بندے ہیں، تیرے ہی در کے سوالی ہیں، تیرے ہی رحم کے طلبگار ہیں اور تیرے ہی سامنے جھکنے والے ہیں۔ تو غفور ہے، رحیم ہے، کریم ہے، تو بخشنے والا ہے، درگزر کرنے والا ہے۔ تو سب جانتا ہے، ہم کچھ نہیں جانتے۔ تو سب کچھ کر سکتا ہے، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ یا اللہ، ہمیں اس حال میں نہ چھوڑ کہ ہم اپنے نفس کے حوالے کر دیے جائیں۔ ہمیں ہمارے گناہوں کی وجہ سے تباہ نہ کر، ہماری لغزشوں کو درگزر فرما، ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما، ہمارے دلوں کو ہدایت دے، ہماری زبانوں کو سچائی پر قائم رکھ اور ہمارے اعمال کو اپنے لیے خالص بنا دے۔ یا رب العالمین، ہم کمزور ہیں، ہم بھولنے والے ہیں، ہم بار بار گناہ کرنے والے ہیں، مگر تو ہر بار معاف کرنے والا ہے۔ ہم نے دنیا کی محبت میں تیری یاد کو بھلا دیا، مگر اے رب تو ہمیں مت بھولا۔ ہمیں اپنے ذکر سے زندہ رکھ، اپنی عبادت میں لگا دے اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے والا بنا دے۔